अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहum। खुदा के फज़ल व करम और मोहम्मद व आलि मुहम्मद अलैहिस्सलाम के सदक़े से खुदा ने हमें तौफीक दी कि हम फ़िक़ही दुरूस को समझ सकें। कारण हमारी जो बहस थी वो हैज़ की बारे में, उन ख़वातीन के बारे में चल रही थी कि जो कभी बहुत ज़्यादा दिन खून देखती हैं तो वो कैसे तशख़ीस दें कि कहाँ उनका हैज़ है और कहाँ उनका इस्तिहाज़ा। तो एक टेबल जो है वो एक मसला वो कल मैंने अपने गुज़िश्ता दर्स में अर्ज़ किया, वो उस औरत के बारे में था जो खून देखती थी, फिर उसने वो पाक हो गई, फिर दोबारा खून देखा, पाक हुई और दोबारा खून देखा। वो कल पूरा मसला हमने तफसील के साथ बयान किया। आज उस औरत के बारे में हम पढ़ेंगे कि जो मुसलसल खून देख रही है। अब चाहे वो 10 दिन से कम देख रही है या 15 दिन देख रही है, 20 दिन, उसका खून रुका नहीं है। क्योंकि अगर खून रुके और दोबारा देखे तो उसका हुक्म अलग है, जो हम अपने गुज़िश्ता दर्स में बयान कर चुके हैं। आज हम उस औरत के बारे में बात करें कि जो मुसलसल खून देख रही है, यानी उसका खून बीच में रुक नहीं रहा, यानी कुछ दिनों के लिए या कुछ घंटों के लिए उसका खून नहीं रुका, वो मुसलसल खून को देख रही है। इसका हुक्म बताने के लिए भी बिल्कुल जिस तरह कि हमने कल अपने गुज़िश्ता दर्स में कहा था कि सबसे पहले हमने कुल दिनों को देखना है कि कुल दिन कितने हैं। सबसे अहम नुक्ता हैज़ के मसाइल को हल करने के लिए हम पहले उसके खून देखने की जो दिन है उनकी तादाद की तरफ तवज्जो करते हैं, उसके मुताबिक फिर आगे हमने उसका जवाब देना होता है। अगर कुल दिन 10 या उससे कम है, 7 दिन, 8 दिन, 9 दिन, 10 दिन उसने खून देखा, फिर वो पाक हो गई, फिर तो कोई मसला नहीं है, सारा खून हैज़ है उसका, सही। अब इसमें एक अहम नुक्ता यह है कि मैंने आपको हैज़ की इकसाम जो बयान की उसमें अददिया का एक अदद होता है, और जब भी अददिया अपने अदद के अलावा खून देखे, अगर वो 10 दिन से बढ़ जाए कि इंशाल्लाह मैं आगे बताऊंगी, तो वो अपना अदद लेती है। ये वाहिद सूरत है जब अददिया को अपना अदद नहीं देखता, यानी अगर उसका अदद 6 दिन था और इसने इस दफा इत्तफाकन उसने 8 दिन खून देखा, आई बाकी 2 दिन क्या है, ये भी इसका हैज़ है। अब इस सूरत में ये अपने अदद को नहीं देखेगी। तो अगर औरत मुसलसल खून देखे और कुल दिन 10 या उससे कम हो तो सारा खून हैज़ है, चाहे वो अददिया ही क्यों ना हो। इस वाहिद सूरत में अददिया अपने अदद को नहीं देखती और सारे खून को हैज़ करार देती है। चाहे उसका अदद 6 था, इस दफा उसने 9 दिन खून देख लिया है, 10 दिन खून देख लिया है, लेकिन बात यह कि 10 दिन से बड़ा नहीं है। अगर 10 दिन से बढ़ जाएगा फिर अददिया अपने अदद को ही देखेगी कि इंशाल्लाह मैं आगे इधर बताऊंगी। ये उस वक्त की बात हो रही है जब कुल दिन 10 या उससे कम है, तो फिर सारा खून हैज़ है। अब चाहे वो अददिया ही क्यों ना हो, सारे का सारा खून उसका हैज़ होगा। यानी अगर हम मिसाल दें, मिसाल के तौर पर उसने खून देखा है 3 से लेकर 10 तक, 3 से लेकर 10 तक उसने खून देखा है। अब ये कुल दिन 10 से कम है तो सारा खून उसका हैज़ है। अच्छा, अब अगर ये अददिया ही थी तो उसको नहीं देखना कि मेरे अदद से ज्यादा है, या बाज़ औक़ात मुमकिन अदद से कम आ जाए, उसका अदद 9 हो और इस दफा उसको सिर्फ 8 दिन खून आया। अब क्या करे, बस 8 दिन ही हैज़ उसका, 9 दिन इस दफा नहीं आया, मुमकिन उसका अदद बदल गया, या अब वो अगले महीने देखेगी कि क्या होता है मेरे साथ। बहरहाल अगर कुल दिन 10 से कम है तो सारा खून हैज़ है, चाहे वो अददिया ही क्यों ना हो। मैं बार बार अर्ज करूं कि वाहिद सूरत है कि जब अददिया अपने अदद को नहीं देखेगी बल्कि उसका सारे का सारा खून हैज़ होगा, अगर कुल दिन 10 या उससे कम, सही। अगर कुल दिन 10 से ज्यादा हो, अब यहाँ आके थोड़ी दिक्कत है, यहाँ आके थोड़ी तवज्जो करनी है। एक औरत 15 दिन, 20 दिन, 25 दिन मुसलसल खून देख रही है और वो आपसे आके सवाल करती है कि अब मैं क्या करूं, सही। तो इस मसले को हल करने के लिए हम 2 सवालों का जवाब देंगे। यानी अगर एक औरत ने 20 दिन या 25 दिन या 15 दिन खून देखा है तो हमने 2 मसलों को हल करना है। एक मसला वक्त का है। वक्त का क्या मतलब, यानी अब वो शुरू कहां से करे हैज़ को, आया शुरू से ले हैज़, दरमियान से ले या आखिरी दिनों को हैज़ करार दे। तो एक मसला वक्त का, यानी हैज़ की इब्तदा कहां से करनी है,
ये हमारी मर्जी नहीं कि हम उसे कहें चलो शुरू से आप ले लो इतने दिन, दरमियान में से ले लो, बीच में से आखिरी वाले दिनों का हैज करो, नहीं। इसका एक खास हुक्म है जिसके मुताबिक हमने इस मसले को हल करना है कि अगर औरत 15 दिन, 20 दिन, 25 दिन मुसलसल खून देखती है तो हैज की इब्तदा कहाँ से करेगी? आया शुरू से हैज लेगी, दरमियान में से लेगी, आखिर से लेगी? क्योंकि सारा तो हैज नहीं है, हतमन 25 दिन तो हैज नहीं हो सकता। तो पहला मसला हमने ये हल करना है कि वो हैज की इब्तदा कहाँ से करेगी, और इस मसले का भी मैं आपको जवाब आपकी खिदमत में अर्ज करूंगी। दूसरा सवाल यह है कि अब इब्तदा जब हमें पता चल जाएगी इंशाअल्लाह, तो वो अब कितने दिनों को हैज करार दे। अगर शुरू से ले रही है तो कितने दिन ले, अगर दरमियान में से ले रही है तो कितने दिन ले, अगर आखिर से ले रही है तो कितने दिन ले। सही, तो दो सवालों का जवाब हम अलग अलग देंगे। एक वक्त कि वो हैज की इब्तदा कहाँ से करे, और दूसरा अदद कि कितने दिनों को हैज करार दे। तो इन दोनों मसलों को हम अलग अलग जो है वो हल करेंगे। सही, ये कौन सी औरत है जो मुसलसल खून देख रही है और कुल दिन 10 से ज्यादा है? तो सबसे पहले हम इसके वक्त के मसले को हल करेंगे कि ये हैज को लेना कहाँ से शुरू करे, हैज की इब्तदा कहाँ से करे। तो इस सवाल का जवाब देने के लिए हम हैज की इकसाम को तकसीम करेंगे वक्तिया और गैर वक्तिया, वक्तिया और गैर वक्तिया। और मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि वक्तिया में दो आती हैं किस्में, वक्तिया, वक्तिया अददिया। ये दो वो हैं कि जिनका वक्त मुशख्खस होता है, और चार वो है कि जिनको अपना वक्त पता नहीं होता, अददिया, मुक्तदिया, मुस्तरबा, नासिया, इनको अपना वक्त पता नहीं होता, नहीं कहते गैर वक्तिया। सही, अब जो वक्तिया है इसका तो मसला आसान है, हल है। ये देखिए कि इन 20-25 दिनों में जो मैंने खून देखा है, मेरी तारीख कहाँ थी? क्योंकि वक्तिया है ना, उसका वक्त उसको पता है अपना। जहां से इसकी हैज की तारीख होगी वहां से हैज की इब्तदा होगी। ये अपनी तारीख को देखेगी। अब मैंने मिसाल दी, मिसाल के तौर पर एक औरत 5 से 20 तक खून देखती है। अब वो हैज की इब्तदा क्या करे? 5 से, 10 से, 15 से, कहां से हैज की इब्तदा करे? उसका वक्त क्या है? 15 तारीख, यानी वो वक्तिया, उसका वक्त क्या है? 15 तारीख। अब ये कहां से हैज लेगी? ये हैज लेगी 15 तारीख से, क्योंकि ये इसका वक्त है। ये 15 तारीख से हैज को शुरू करेगी। कहां तक लेगी ये मैं भी नहीं बता रही, अभी हम सिर्फ वक्त के मसले को हल करें। हमने इस मसले में जल्दबाजी नहीं करनी। इस मसले में सिर्फ पहले हम जितना बयान करेंगे कि वो शुरू कहां से करेगी, आगे कितने दिन लेगी, वो इंशाल्लाह हम अदद के मसले में बताएंगे कि वो आगे कितने दिन लेगी। से अब शुरू कहां से हैज करना है? 15 तारीख से, क्योंकि 15 तारीख उसकी हैज की तारीख है। अगर इसकी तारीख 8 तारीख होती तो कहां से शुरू करती? 8 तारीख से। अगर इसकी तारीख 10 तारीख होती तो कहां शुरू करती? 10 तारीख से। यानी वक्तिया ने ये देखना है कि जो मैं 20 दिन या 15 दिन या 25 दिन खून देख रही हूं, मेरी तारीख कहाँ है? जहां से उसकी तारीख है वहां से वो हैज को शुरू करेगी। और अगर इन 15 दिन में उसकी तारीख कहीं भी नहीं है, कहीं भी उसकी तारीख नहीं है, अब वो वक्तिया नहीं है, वो गैर वक्तिया की तरह अमल करेगी। अगर जो 15 दिन खून देख रही है या 20 दिन देख रही है उसमें उसकी तारीख है ही नहीं, सही, अब वो क्या है? वो गैर वक्तिया वाले अमल करेगी फरीजे पे, जो मैं भी बताऊंगी। सही, एक दफा दोबारा आपके सामने रिपीट कर दूं कि अगर औरत मुसलसल खून देखे और कुल दिन 10 से ज्यादा हो, 10 से कम है तो मसला है, फिर तो सारे का सारा हैज है। अगर 10 से ज्यादा हो तो उसको दो सवालों का सामना है, मैं कहां से शुरू करूं हैज को और कितने दिन हैज लूं। कहां से शुरू करूं और कितने दिन हैज लूं। कहां से शुरू करूं में हम उस मसले को हल करने के लिए हैज की इकसाम को तकसीम करेंगे वक्तिया और गैर वक्तिया में। वक्तिया क्या करेगी? जहां से उसकी हैज की तारीख होगी वहां से हैज की इब्तदा करेगी। सही। और जो गैर वक्तिया है वो क्या करेगी? खारान गैर वक्तिया सबसे पहले तमीज को देखेगी। तमीज क्या है? तमीज एक फिका में एक इस्तिलाह है हैज के खून में। हैज के खून में एक इस्तिलाह है, फिकी इस्तिलाह है तमीज।
تمیز کا مطلب یہ ہے کہ خون دو صفات کے ساتھ ہے، دو صفات کے ساتھ، یعنی کچھ خون حیض کی صفات کے ساتھ ہے، سرخ ہے، کالا ہے، جلن اور فشار کے ساتھ ہے، اور کچھ خون استحاضہ کی صفات کے ساتھ ہے، یعنی وہ پیلا ہے بغیر جلن اور فشار کے۔ دو صفات کے ساتھ خون دیکھنے کو کہتے ہیں تمیز۔ تمیز، دو صفات کے ساتھ خون دیکھنے کو کہتے ہیں تمیز۔ صحیح، میں نے اس تمیز کی تعریف آگے لکھی ہے، یعنی اگر کچھ خون صفات حیض کے ساتھ اور کچھ خون صفات استحاضہ کے ساتھ ہو تو اسے کہتے ہیں تمیز، یعنی کچھ خون حیض کی صفات کے ساتھ آ رہا ہے اور کچھ خون استحاضہ کی صفات کے ساتھ آ رہا ہے، تو اس تمیز میں وہ کیا کرے گی، جہاں سے صفات حیض والا خون شروع ہوگا وہیں سے حیض کی ابتدا کرے گی۔ دیکھیں میں نے مثال دی، مثال کے طور پر اگر 5 سے 12 تک اس نے پیلا خون دیکھا ہے، یعنی پیلا تھا بغیر جلن اور فشار کے تھا، 13 سے 20 تک اس نے سرخ خون دیکھنا شروع کر دیا، سرخ، کالا، جلن اور فشار کے ساتھ۔ اب پہلا سوال، کیا خون میں تمیز ہے یا نہیں ہے؟ کیا خون دو صفات کے ساتھ آ رہا ہے؟ جی ہاں، خون دو صفات کے ساتھ آ رہا ہے، خون میں تمیز موجود ہے۔ تو اب کیا کرے گی، کیا حکم ہے اس کا، جہاں سے صفات حیض والا خون شروع ہوگا وہیں سے حیض کی ابتدا کرے گی۔ صفات حیض والا خون کہاں شروع ہو رہا ہے، یہاں سے وہ شروع کرے گی حیض۔ آگے کہاں تک لے گی، کتنے دن لے گی، یہ ہم یہاں پہ بھی بتائیں گے۔ شروع یہاں سے کرے گی 13 تاریخ سے۔ اچھا، اگر شروع میں حیض والا اور بعد میں استحاضہ والا، تو جہاں سے اس نے یہ دیکھنا جہاں سے صفات حیض والا، یعنی میں اگر آپ کو ایک اور مثال دوں، مثال کے طور پر اگر اس نے 5 سے 12 تک سرخ خون دیکھا ہے، پھر 13 سے 20 تک پیلا دیکھا ہے، خون میں تمیز ہے کہ نہیں ہے، دو صفات کا خون ہے نا، کچھ استحاضہ والی کچھ حیض والی، تو اب جہاں سے صفات حیض والا، صفات حیض والا خون کہاں شروع ہے، یہاں سے وہ اپنے حیض کو شروع کرے گی۔ صحیح، اگر وہ اس طرح دیکھے کہ کچھ پہلے پیلا پھر سرخ پھر پیلا، تو کہاں سے شروع کرے گی، جہاں سے سرخ خون دیکھے گی، جہاں سے سرخ خون دیکھے گی۔ یہ غیر وقتی ہے، اس کا کوئی وقت نہیں ہے، اس کا کوئی وقت نہیں ہے۔ اسے دیکھنا ہے کہ اگر خون دو صفات کے ساتھ آ رہے ہیں، کچھ حیض والی صفات کچھ استحاضہ والی، تو یہ صفات حیض والی سے اپنے خون کو حساب کرنا شروع کرے گی۔ صحیح، اگر خون میں تمیز نہ ہو، سارا خون ایک ہی صفات کا ہے، یا تو سارا ہی سرخ ہے یا سارا ہی پیلا ہے، مثال طور پر 5 سے 20 تک سارا ہی پیلا خون دیکھا ہے، یا 5 سے 20 تک سارا ہی سرخ خون دیکھا ہے، اب وہ کیا کرے، اب تو خون میں تمیز نہیں ہے، تمیز اس کی مدد نہیں کر رہی، تو اب اگلا قاعدہ اس عورت کے لیے، غیر وقتیہ کے لیے، وہ عورت کی جو 10 دن سے زیادہ خون دیکھ رہی ہے اور وہ غیر وقتیہ ہے، تو وہ کیسے اب خون کو کہاں سے حیض کو شروع کرے گی، ابتدائے خون۔ دوسرا قاعدہ، پہلا قاعدہ تمیز، دوسرا قاعدہ ابتدائے خون۔ اب جب تمیز نہیں، سب سے پہلے تمیز کو دیکھنا ہے، سب سے پہلے ابتدائے خون کو نہیں دیکھنا، جب تک خون میں تمیز ہے ابتدائے خون کی طرف نہیں جائے گی، ابتدائی خون کی طرف تب جائے گی جب خون میں تمیز نہیں ہوگی، سارا خون ایک ہی جیسا ہوگا۔ جب سارا خون ایک ہی جیسا ہوگا تو پھر ابتدائی خون سے وہ حیض کو شروع کرے گی۔ ابتدائی خون کیا ہے، تو خون دیکھنے کی ابتدا سے حیض کی ابتدا کرے گی، خون دیکھنے کی ابتدا سے حیض کی ابتدا کرے گی۔ مثال کے طور پر اس نے 5 سے 20 تک سارا پیلا دیکھا ہے یا 5 سے 20 تک سارا سرخ دیکھا ہے، تو اب وہ حیض کو کہاں سے حساب کرنا شروع کرے، اس 5 تاریخ سے، ابتدا سے، یہاں سے حیض کو شروع کریں گے۔ کتنے دن لے گی وہ انشاءاللہ ہم ابھی اس ٹیبل میں بتائیں گے، عدد میں بتائیں گے۔ ابھی ہم نے صرف جو مسئلہ حل کیا ہے وہ وقت کا مسئلہ حل کیا ہے کہ حیض کی ابتدا کہاں سے کرے گی، پھر آگے دن کتنے لے گی وہ میں بھی ادھر آپ کے سامنے عرض کروں گی۔ انشاءاللہ کہ واضح ہو گیا ہوگا کہ جو عورت 10 دن سے زیادہ خون دیکھتی ہے اس میں 2 سوال آتے ہیں، ایک وہ وقت کا سوال کہ حیض کو شروع کہاں سے کرے، اور دوسرا عدد کا کہ کتنے دنوں کو حیض قرار دے۔ تو وقت کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے ہم نے تقسیم کیا تھا وقتیہ غیر وقتیہ میں۔ وقتیہ کیا کرے گی، اپنی حیض کی تاریخ سے شروع کرے گی، غیر وقتیہ کیا کرے گی، دیکھیں گی تمیز سب سے پہلا قاعدہ، اس کے اوپر سب سے پہلے عمل کرے گی کہ اگر کچھ خون صفات حیض کے ساتھ ہے اور کچھ خون صفات استحاضہ کے ساتھ ہے، تو جہاں سے صفات حیض والا خون شروع ہوگا وہیں سے حیض کی ابتدا کرے گی۔ اگر تمیز نہیں ہے، سارا خون ایک ہی جیسا ہے، سارا ہی سرخ ہے، سارا ہی پیلا ہے، تو پھر دوسرا قاعدہ ہے اس کے لیے ابتدائی خون، پہلے دن جب خون دیکھا ہے وہاں سے حیض کو شروع کرے گی۔ دن کتنے لے گی،
انشاءاللہ ابھی میں عدد میں آپ کے سامنے عرض کروں گی کہ وہ دن کتنے لے گی. صحیح. عدد کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے ہم تقسیم کریں گے حیض کی اقسام کو عددیہ اور غیر عددیہ میں. عددیہ اور غیر عددیہ. صحیح. اب عددیہ میں کون کون سی آ جاتی ہیں؟ عددیہ میں بھی دو ہی آتی ہیں. کون سی؟ عددیہ وقتیہ عددیہ. یہ دو ہیں کہ جن کا عدد مشخص ہے. دیکھیں وقتیہ میں دو آئی تھی. کون کون سی آئی تھی؟ وقتیہ اور وقتیہ عددیہ. اس کا وقت مشخص ہے. لیکن عددیہ میں وقتیہ نہیں آئے گی کیونکہ اس کا عدد مشخص نہیں ہے. عددیہ میں عددیہ آئے گی. آپ اپنے ذہن میں اس بات کو واضح رکھیے گا کہ وقت کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے حیض کے اقسام کو تقسیم کرتے ہیں وقتیہ غیر وقتیہ، اور عدد کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے تقسیم کرتے ہیں عددیہ غیر عددیہ. یاد رکھیے گا جب وقتیہ اور غیر وقتیہ کو لائیں گے تو وقتیہ میں وقتیہ آئے گی اور غیر وقتیہ میں عددیہ آئے گی کہ اس کا وقت مشخص نہیں ہوتا. لیکن جب ہم عدد کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے عددیہ اور غیر عددیہ کی بات کرتے ہیں تو پھر عددیہ میں عددیہ آئے گی، وقتیہ یہاں آئے گی، وقتیہ یہاں ہے کیونکہ اس کا عدد مشخص نہیں ہے. اب بات وقت کی نہیں ہو رہی، اب بات عدد کی ہو رہی ہے. صحیح. تو غیر عددیہ میں کون کون آ جائے گا؟ وقتیہ آ جائے گی، مبتدیہ آ جائے گی، مستربہ اور ناسیہ. یہ چاروں ہیں کہ جن کا کوئی عدد مشخص نہیں ہے. صحیح. اب عددیہ کا مسئلہ حل ہے. اچھا اس نے وقت کیسے لینا ہے؟ وہ اس کے مطابق لینا ہے. شروع کہاں سے کرنا؟ وہ اس ٹیبل کے مطابق شروع کر کے دن کتنے لینے ہیں؟ عددیہ نے اپنے عدد کے مطابق دن لینے. میں انشاءاللہ اس کی مثالیں اور کل کے ٹیبل کی مثالیں میں اگلا درس میں صرف مثالیں ہی دوں گی. یعنی جو انشاءاللہ اس کے بعد نیکسٹ درس ہوگا اس میں ہم ان دونوں ٹیبلز کو سامنے رکھ کر اور پریکٹیکل مثالوں کو حل کریں گے تاکہ مزید آپ کے لیے دونوں درس واضح ہو جائیں. آج تو میں جتنی مثالیں دے سکی میں دے پاؤں گی، لیکن انشاءاللہ جو اگلے درس میں صرف مثالیں ہی دوں گی تاکہ اچھی طرح آپ کے سامنے یہ مسئلہ واضح ہو جائے. صحیح. عددیہ نے کیا کرنا ہے؟ عددیہ نے اپنے عدد کے مطابق دنوں کو حیض قرار دے. اپنے عدد کے مطابق دنوں کو حیض قرار دے. صحیح. اب اگر ہم مثال لیتے ہیں، مثلا عددیہ ہے جو صرف عددیہ ہے، جو صرف عددیہ ہے، اس کی اگر ہم مثال لیتے ہیں اور اس کا عدد، مثال اس کا عدد ہے جی 6 دن. عدد اس کا ہے 6 دن، صرف عددیہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا اس نے خون دیکھا ہے 5 سے 15 تک سرخ اور 16 سے 20 تک پیلا. صحیح. اب اس کو اپنا وقت کہاں سے شروع کرنا ہے؟ یہ تو وہ جو میں پچھلا ٹیبل بتا چکی ہوں، کیونکہ صرف عددیہ ہے تو غیر وقتیہ میں آئے گی. غیر وقتیہ کو ہم نے پہلی چیز کیا دی تھی؟ تمیز. غیر وقتیہ کو پہلی چیز دی تھی تمیز. کیا خون میں تمیز موجود ہے؟ جی موجود ہے. کچھ خون سے پاتے حیض کے ساتھ ہے، کچھ استحاضہ کے ساتھ. اب شروع کہاں سے کرے گی؟ یہ شروع کرے گی یہاں سے. یہاں سے اس نے شروع کرنا ہے حیض کو، یہاں سے حیض کو شروع کرنا ہے. صحیح. اب دن کتنے لے گی؟ دن اس نے 6 دن لینے ہیں. 5 سے 5 6 7 8 9 10. یہ 10 تک اس کا ہو گیا حیض اور 11 سے آگے یہ سارا اس کا ہو گیا استحاضہ. صحیح. عددیہ اپنے عدد کے مطابق دنوں کو حیض قرار دے. اس کا مسئلہ حل ہے. جو غیر عددیہ ہے اس کے پاس کیا قاعدہ ہے؟ یہ کس طرح اپنے دنوں کو مشخص کرے؟ تو غیر عددیہ کے پاس بھی پہلا قاعدہ تمیز کا ہے، لیکن یہاں تمیز کی تعریف تھوڑی مختلف ہو جائے گی. یہاں سے تمیز کی تعریف وہی ہوگی لیکن اس کا معیار بدل جائے گا تھوڑا. صحیح. تو اس کا پہلا جو ہے
पहला कायदा इसका आ जाएगा तमीज। अच्छा, अब इसमें तमीज तारीफ वही है तमीज की कि खून दो सिफात के साथ है, कुछ खून सिफाते हैज के साथ है और कुछ खून सिफाते इस्तिहाजा के साथ है। लेकिन यहाँ पे मयार ये है कि जो खून सिफाते हैज के साथ है अगर वो 3 दिन से ज्यादा है और 10 दिन से कम है, 3 दिन से ज्यादा है और 10 दिन से कम है, तो वो सारे का सारा खून क्या हो गया, हैज हो गया। यानी फिर तमीज अदद में उसकी मदद कर रही है। सही, तो मैं इधर यहां लिखूंगी अगर सिफाते हैज वाला खून 3 दिन से ज्यादा और 10 दिन से कम हो तो ये सारा खून हैज होगा। सही, यानी अगर मिसाल के तौर पर इसने खून देखा है 5 से लेकर 12 तक इसने पीला देखा है और 13 से 20 तक इसने सुर्ख देखा है। खून में तमीज मौजूद है जी, खून दो सिफात के साथ। अब ये देखना है कि जो सिफात हैज वाला खून है आया वो 3 दिन से ज्यादा और 10 दिन से कम है। 13 से 20 जो दिन बनते, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 8 दिन बनते। 8 दिन 3 से ज्यादा और 10 से कम है, यानी तमीज अदद में भी मदद कर रही है, वक्त में तो मदद कर रही है, करी अदद में भी उसकी मदद कर रही है। तो अब क्या हो जाएगा, ये सारा खून उसका हैज हो जाएगा और ये सारा खून उसका इस्तिहाजा हो जाएगा और कहेंगे कि तमीज उसकी मदद कर रही है। अगर तमीज उसकी मदद ना करे, यानी जो सिफात हैज वाला खून है वो 3 दिन से कम है, सिर्फ 2 दिन है, या 10 दिन से ज्यादा है, 12-14 दिन उसने सुर्ख खून देखा है, पीला खून उसने कम देखा है और सुर्ख खून उसने बहुत ज्यादा देखा है, यानी तमीज उसकी मदद नहीं करी। किस मदद नहीं करी, अदद में मदद नहीं करी, अदद लेने में उसकी मदद नहीं करी। या खून में असल तमीज है ही नहीं, सारा ही खून सुर्ख है या सारा ही खून पीला है, तो अगला कायदा क्या आएगा, अगला इसके लिए कायदा क्या होगा। सही, अगर खून में तमीज है और उसकी मदद नहीं करी या तमीज है ही नहीं। सही, अब मैं अगर सिफाते हैज वाला खून 3 दिन से कम या 10 दिन से ज्यादा हो या सारा खून एक जैसा हो, सारा खून एक जैसा हो। अब क्या करेगी, अब अगला कायदा आ गया जी, इक्तदा। पहला तमीज था, दूसरा क्या आ गया, इक्तदा। ये कौन सी औरत है, ये वो औरत है जो मुसलसल खून देख रही है। अब कल के टेबल को अपने ज़हन में अलग रखिएगा, ये अलग टेबल है। जो मुसलसल खून देख रही है, कुल दिन 10 से ज्यादा है, हमने कहा इसको 2 सवालों के सामने है, वक्त का और अदद का। वक्त का हमने बता दिया, अदद के लिए तकसीम किया, अददिया और गैर अददिया। अददिया का मसला हल है, अपने अदद के मुताबिक दिनों को हैज करार दे। जो गैर अददिया है उसके लिए पहला कायदा तमीज था। तमीज क्या मतलब है, अगर सिफात हैज वाला खून 3 दिन से ज्यादा और 10 दिन से कम है तो वो सारा हैज हो जाएगा और बाकी इस्तिहाजा हो जाएगा। लेकिन अगर सिफात हैज वाला खून 3 दिन से कम है फिर तो 2 दिनों को तो हैज करा नहीं दे सकते, या 10 दिन से ज्यादा है, 11 दिन है, 12 दिन है, 15 दिन, तो उसको भी हैज करा नहीं दे सकते। या सारा खून एक जैसा, असल तमीज है ही नहीं खून में, तो इसका अगला कायदा इक्तदा। इक्तदा किससे, इक्तदा है पैरवी करने से, इत्तबा करने से। इक्तदा इस हैस में, इक्तदा का मतलब ये है कि हम अपने करीबी रिश्तेदार औरतों की तरफ रुजू करें, करीबी रिश्तेदार औरतों की तरफ रुजू करें और उनसे पूछें कि उनकी हैज की क्या तारीख है, क्या दिन है, यानी दिनों की तादाद पूछनी है। इसे कहते हैं इक्तदा, इसे कहते हैं इक्तदा। अपनी करीबी औरतों की तरफ रुजू करे और उसके मुताबिक अदद को हैज करार दे। अब जो ये इक्तदा करेगी, यानी अपनी करीबी रिश्तेदार औरतों, बहनों, फुफियाँ, खालाएं, इनसे जो पूछेगी, इसको 2 चीज़ों का ख्याल रखना है। 2 शर्तें जो है वो मिनहाज में
سید سستانی صاحب مدذلہ ارشاد فرماتے ہیں 2 شرطوں کا خیال رکھنا ہے اس کو ابتدا کرنے کے لیے. پہلی یہ بات کہ جو ابتدا کر رہی ہے یہ دیکھے گی کہ اس کے حیض کے جو یعنی کیونکہ پہلے سے حیض اگر دیکھتی آ رہی ہے اس کے حیض کی جو مقدار ہے اور جو اس عورت کی حیض کی مقدار ہے اس میں بہت فرق نہ ہو. کیا مطلب یعنی کہ اگر یہ ابھی بلوغت کے شروع سالوں میں جوان ہے 20 سال کی 25 سال کی اور جس کی ابتدا وہ کر رہی ہے وہ 45-50 سال کے قریب ہے تو یہ پہلے سے اگر جانتی ہے کہ بھی میرے اور اس میں تو بڑا فرق ہے تو پھر یہ اس عورت کی ابتدا نہیں کرے گی. دیکھے گی کہ جس کا قریبی اس کے حیض کی مقدار سے اس کی مقدار ملتی جلتی ہو کیونکہ اکثر جب عورت یائسہ ہوتی ہے تو اس کے حیض کے دن کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں. جو بلوغت کے شروع کے سال ہوتے ہیں اس میں حیض زیادہ آتا ہے تو پھر مناسب نہیں ہے کہ ایک عورت یعنی جو بلوغت کے قریب ہے اس کی ابتدا کرے کہ جو 50 سال کے قریب ہے. تو یہ پہلی شرط ہے کہ اس کو یہ خیال رکھنا ہے. دوسری شرط یہ ہے کہ وہ یہ نہ جانتی ہو یعنی اس کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ جس کی وہ ابتدا کر رہی ہے وہ عورت اپنی جیسی عورتوں سے حیض میں مختلف ہے. دیکھیں نا مثلا ایک عورت ہے ایج وائز تو چلو جیسی ہے لیکن اس کو ہمیشہ ایک ڈفرینٹ ہی اس کا عدد ہوتا ہے. مثلا باقی سب کو آتا ہے کسی کو 6 دن 7 دن 8 دن اس کو ہمیشہ 3 دن حیض آتا ہے اور یہ پہلے جانتی ہے کہ اس کا عدد اس سے بہت مختلف ہے تو پھر اس عورت کی بھی ابتدا نہیں کرے گی. یعنی یہ دیکھیں کہ جو ملتا جلتا عدد ہوگا اس میں سے پھر یہ عدد کی ابتدا کرے گی. تو یہ ابتدا کرنے کی 2 شرطیں تھی کہ نہ تو عمر کے لحاظ سے اتنا فاصلہ ہو کہ مثلا یہ اس کی ابتدا کرے کہ جو بہت اس کا حیض اور اس کے حیض اور اس کے حیض میں بڑا فرق ہے, نہ اس کی ابتدا کرے گی کہ جس کا اپنی جیسی عورتوں سے حیض بالکل مختلف ہے, بہت فرق ہے اس کی بھی ابتدا نہیں کرے گی. تو دوسرا قاعدہ ہے ابتدا کا. ابتدا کیا ہے جس کی تعریف لکھ دو. ابتدا یعنی اپنے قریبی رشتہ دار عورتوں کی طرف رجوع کرے. اپنی قریبی رشتہ دار عورتوں کی طرف رجوع کرے اور پھر جو عدد اس کے مطابق ہو وہ عدد, اگر اس کو لگتا ہے کہ جو اس کے قریبی ہیں ان کا عدد 7 ہے تو 7 دن قرار دے دے, لگتا ہے ان سے پوچھے اگر وہ 6 عدد ہیں ان میں تو 6 قرار دے دے, 8 ہے تو 8, یعنی کہ ابتدا کرے گی جب تمیز نہیں ہوگی. اچھا اگر اس کی ابتدا ممکن ہی نہیں, جو قریبی عورتیں سب کا ہی عدد مختلف ہے, ایسا کوئی اس کو عدد ہی نہیں جس کی وہ ابتدا کر سکے, یا ان کا فرق بہت زیادہ ہے ایک دوسرے کے ساتھ, یعنی ابتدا اس کے لیے ممکن نہیں ہے, تو آخری قاعدہ اس عورت کے لیے ہے اختیار. آخری قاعدہ ہے اختیار. آخری قاعدہ اختیار. پہلا ہے تمیز, دوسرا ابتدا اور تیسرا اختیار. اختیار کیا ہے؟ پھر سید فرماتے ہیں کہ جب عورت جو کہ غیر عددیہ ہے اور 10 سے زیادہ دن مسلسل خون دیکھ رہی ہے اور غیر عددیہ ہے اور تمیز بھی اس کی مدد نہیں کر رہی اور ابتدا بھی اس کے لیے ممکن نہیں ہے, تو وہ کیا کرے؟ 3 سے 10 کے درمیان, کیونکہ 3 سے کم بھی حیض نہیں ہوتا اور 10 سے زیادہ بھی نہیں ہوتا, 3 سے 10 کے درمیان اپنے لیے ایک مناسب عدد اختیار کرے. 3 سے 10 کے درمیان اپنے لیے ایک مناسب عدد اختیار کرے. مناسب عدد کیا مطلب؟ مثلا اگر مجھے ہمیشہ حیض آتا ہے, کبھی 7 دن آتا ہے, کبھی 8 دن آتا ہے, کبھی 9 دن آتا ہے, اور میں 3 دنوں کو حیض قرار دوں تو 3 دن میرے لیے مناسب نہیں ہے. 4 دنوں کو قرار دوں, 4 دن میرے لیے مناسب نہیں ہے. یا مجھے مثلا ہمیشہ 4 دن 5 دن حیض آتا ہے, 6 دن حیض آتا ہے, اور میں 10 دنوں کو اپنے لیے قرار دوں تو یہ مناسب عدد نہیں ہے. تو سید فرماتے ہیں کہ جب تمیز نہ ہو, ابتدا ممکن نہ ہو, تو اختیار پہ کیسے 3 سے 10 کے درمیان اپنے لیے ایک مناسب عدد اختیار کرے, اور بہتر ہے کہ 7 دن اختیار کر لے, بہتر ہے کہ 7 دن اختیار کرے اگر اس کے لیے مناسب, یہ بھی دیکھنا ہے. یعنی وہی میں نے مثال دی کہ اگر اس کو ہمیشہ 3-4 دن آتا تو 7 عدد مناسب نہیں ہے. 7 عدد اس کے لیے مناسب ہے کہ جس کو کبھی 7 آتا ہے, کبھی 8 آتا ہے, کبھی 6, 7, 8, تو پھر اس کے لیے 7 ایک مناسب عدد ہے. صحیح. تو اختیار میں کیا ہے جی؟ 3 سے 10 کے درمیان اپنے لیے ایک مناسب عدد اختیار کرے. اپنے لیے ایک مناسب عدد اختیار کرے, اور بہتر ہے کہ 7 دن اختیار کر لے اگر اس کے لیے مناسب ہے. بہتر ہے کہ
بہتر ہے کہ 7 عدد اختیار کر لے اگر اس کے لیے مناسب ہے. اگر اس کے لیے مناسب ہے تو پھر 7 کا عدد اختیار کر لے. یہ تھی اس عورت کا مسئلہ کہ جو غیر عددیہ ہے وہ عدد مشخص کرنے کے لیے سب سے پہلے تمیز پھر ابتدا، اگر تمیز ممکن نہ ہو تو پھر اقتداء کی طرف جائے گی، اور اگر ابتدا ممکن نہ ہو تو اختیار کی طرف جائے گی. یعنی اس کو چوائس نہیں کہ دل کرے تو اس پر عمل کرے، دل کرے تو اس پہ، دل کرے تو اس پہ، نہیں، سٹیپ بائی سٹیپ ہے. اگر یہ ہے تو اسی پر کرنا ہے، یہ نہ ہو تو اس پر کرنا ہے، یہ نہ ہو تو اس پر کرنا ہے. صحیح. تو وہ عورت جو مسلسل خون دیکھتی ہے، اگر سب سے پہلے ہم نے کل دن دیکھنے ہیں، اگر کل دن 10 سے کم ہے تو سارا خون ہے چاہے وہ عددیہ کیوں نہ ہو. اگر کل دن 10 سے زیادہ ہے تو اس کو 2 سوالوں کا سامنا ہے. میں حیض کو شروع کہاں سے کروں؟ مثلا 15 دن 20 دن 25 دن خون دیکھ رہی ہے تو میں حیض کی ابتدا کہاں سے کروں اور کتنے دنوں کو حیض قرار دوں؟ 2 سوالوں کا سامنا ہے، وقت اور عدد کا. وقت کے سوال کو حل کرنے کے لیے ہم حیض کے اقسام کو تقسیم کریں گے وقتیہ اور غیر وقتیہ میں. وقتیہ کیا کرے گی؟ وقتیہ اپنے وقت کی ابتدا سے حیض کو ابتدا کرے گی، اور غیر وقتیہ سب سے پہلے تمیز کو دیکھے گی. یعنی اگر کچھ خون صفات حیض کے ساتھ ہے اور کچھ صفات استحاضہ کے ساتھ تو جہاں سے صفات حیض والا خون شروع ہو رہا ہے وہیں سے وہ حیض کو شروع کرے گی. اگر خون میں تمیز نہیں ہے، سارا خون ایک جیسا، تو ابتدائے خون سے حیض کو لے گی. یہ 2 قاعدے تھے غیر وقتیہ کے لیے. عدد کا مسئلہ حل کرنے کے لیے ہم تقسیم کریں گے عددیہ اور غیر عددیہ میں. عددیہ کیا کرے گی؟ عددیہ اپنے عدد کے مطابق دنوں کو حیض قرار دے، اور غیر عددیہ جس کا کوئی عدد نہیں ہے اور دن بھی 10 سے زیادہ ہے وہ سب سے پہلے تمیز کی طرف جائے گی. تمیز کیا ہے کہ اگر صفات حیض والا خون 3 دن سے زیادہ اور 10 دن سے کم ہے تو سارا خون حیض ہو جائے گا، کیونکہ حیض کا خون 3 دن سے زیادہ اور 10 سے کم ہوتا ہے. اگر صفات حیض والا خون 3 دن سے کم ہے، 2 دن ہے صرف، تو 2 دن کو حیض قرار نہیں دیا جا سکتا. یا 10 دن سے زیادہ ہے تو وہ بھی ممکن نہیں ہے. یا سارا خون ایک جیسا ہے، اصلا تمیز ہے ہی نہیں خون میں، تو ابتدا کی طرف جائے گی. ابتدا کیا ہے؟ یعنی اپنی قریب رشتہ دار عورتوں کی طرف رجوع کرے گی، ان سے عدد لے گی، اسے کہتے ہیں ابتدا. اور اگر ابتدا ممکن نہیں ہے تو پھر اختیار کی طرف جائے گی. 3 سے 10 کے درمیان اپنے لیے ایک مناسب عدد اختیار کرے، اور بہتر ہے کہ 7 یعنی دنوں کو لے لے اگر اس کے لیے مناسب ہیں، مناسب عدد اس نے اختیار کرنا ہے. یہ تھا اس عورت کا مسئلہ کہ جو مسلسل خون دیکھے اور اس کے دنوں کی تعداد بڑھ جائے. انشاءاللہ اب جو اگلا درس ہوگا میں مزید مثالیں دوں گی. اب اگلے درس میں پچھلے ٹیبل اس ٹیبل کے مطابق مثالیں آپ سامنے عرض کروں گی تاکہ آپ پریکٹیکل اس مسائل کو سمجھ لیں اور وضاحت ہو جائے. والحمدللہ رب العالمین.